बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियाँ। साहिब इस्म आमिर और तुर्की के सदर की सदारत में कतर तुर्की सुप्रीम स्ट्रेटेजिक कमेटी का छठा इजलास अंकारा के सदारती महल में मुनक्किद हुआ है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा से कतर के दौरे पर आए हुए अमरीका के कायम मकाम वज़ीर दिफा और एक रिपब्लिकन सेनेटर ने अलग अलग मुलाकात की है। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 248 मरीजों के सेहतयाब हो जाने के बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद 1,35,198 हो गई है। और हुकूमत के कम्युनिकेशन ऑफिस ने कहा है कि 29 नवंबर बरोज इतवार से कतर में रिहाइश पजीर अफराद बैरून मुल्क सफर करते वक्त एक्सेप्शनल एंट्री परमिट्स हासिल कर सकेंगे। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म आमिर शेख तमीम बिन हमद अल तानी और तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान की सदारत में कतर तुर्की सुप्रीम स्ट्रेटेजिक कमेटी का छठा इजलास अंकारा के सदारती महल में मुनक्किद हुआ, जिसमें कमेटी के गुज़श्ता इजलासों में किए गए फैसलों और उन पर अमल दरामद के नताइज का जायजा लिया गया और दोनों मुल्कों के अवाम के मुफादात के पेश नज़र कमेटी की कारकर्दगी को मजीद बढ़ाने से मुतालिक मामलात ज़ेर बहस आए। इजलास में दोनों मुल्कों की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को फ़रोग देने के वसाइल के अलावा इलाकाई और बैन अक़वामी मसाइल के बारे में भी तबादला ख्याल किया गया। साहिब इस्म आमिर शेख तमीम बिन हमद अल तानी और तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान की मुलाकात में दोनों मुल्कों के तमाम शोबों में स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात, खास तौर पर सियासत, इक़्तिसादियात, दिफा, एनर्जी, ट्रांसपोर्ट, एजुकेशन, स्पोर्ट्स और सरमायाकारी के शोबों में ताउन को फ़रोग देने के बारे में गौर ख़ौज़ किया गया। इसके अलावा इलाकाई और बैन अल-अक़वामी मामलात, खास तौर पर फ़लस्तीन, लीबिया और शाम के मौजूदा हालात ज़ेर बहस आए। साहिब इस्म आमिर और तुर्की के सदर ने एक तकरीब में शिरकत की, जिसमें तुर्की में इंस्टीनिया पार्क शॉपिंग सेंटर के हिस्स की खरीदारी के लिए एक MOU पर दस्तखत किए गए। इसके अलावा कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी और तुर्की के इदारे आल्टिन हेलिक के माबैन एक MOU पर दस्तखत किए गए, जिसकी रूह से गोल्डन हॉर्न प्रोजेक्ट में मुश्तरका सरमायाकारी की जाएगी। साहिब इस्म आमिर और तुर्की के सदर ने कतर की वजारत इक़्तिसादियात और सनत और तुर्की की वजारत तिजारत की मुश्तरका इक़्तिसादी और तिजारती कमेटी कायम करने से मुतालिक एक एलामिया पर दस्तखत किए जाने की तकरीब में भी शिरकत की। साहिब इस्म आमिर शेख तमीम बिन हमद अल तानी और सदर रजब तैयब उर्दवान ने अंकारा के सदारती महल में कौमी लाइब्रेरी का भी दौरा किया, जहां साहिब इस्म आमिर को लाइब्रेरी की कुछ बुक्स, पीरियोडिकल्स और ईयर बुक्स के बारे में ब्रीफिंग दी गई। दनियसना कतर में तुर्की के सफीर महमद मुस्तफ़ा गुस्को ने कहा है कि कतर और तुर्की के ताल्लुकात में बतदरीज इजाफा हो रहा है। दोनों ममालिक स्ट्रेटेजिक इत्तेहादी बन गए हैं और मुख्तलिफ शोबों में दोनों ममालिक के ताल्लुकात में ताउन को फ़रोग हासिल हो रहा है। कतर तुर्की सुप्रीम स्ट्रेटेजिक कमेटी के छठे इजलास के मौके पर उन्होंने कहा कि यह इजलास हर साल मुनक्किद होता है, जो कतर और तुर्की के स्ट्रेटेजिक इत्तेहादी ममालिक होने की वाज़ह सबूत है। साहिब इस्म आमिर शेख तमीम बिन हमद अल तानी की जानिब से आइंदा साल शूरा काउंसिल के इलेक्शंस कराए जाने के ऐलान को इलाकाई और बैन अल-अक़वामी सतह पर सराहे जाने का सिलसिला जारी है। रूस की पार्लियामेंट में बैन अल-अक़वामी मामलात की कमेटी ने साहिब इस्म आमिर के ऐलान का खैर मकदम करते हुए कहा है कि इन इलेक्शंस की वजह से मुल्क के अंदर पार्लिमानी बुनियादों को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी और कानून साजी के अमल में अवाम की शिरकत से मुल्क में तरक्की और खुशहाली को फ़रोग हासिल होगा। इसी दौरान में अल्बानिया की पार्लियामेंट के स्पीकर ने भी शूरा काउंसिल के इलेक्शंस कराने से मुतालिक साहिब इस्म आमिर के ऐलान का खैर मकदम करते हुए कहा है कि ये ऐलान कतर के अंदर जमहूरियत और तरक्की के फ़रोग के मामले में एक अहम कदम है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया से कतर के दौरे पर आए हुए अमरीका के कायम मकाम वज़ीर दिफा क्रिस्टोफर मिलर
اور ریپبلکن سینیٹر جان براسو نے الگ ملاقات کی ہے۔ ان ملاقاتوں میں دونوں دوست ممالک کے فوجی تعلقات اور انہیں فروغ دینے سے متعلق معاملات زیر بحث آئے۔ اس کے علاوہ موجودہ علاقائی اور بین الاقوامی حالات کے بارے میں بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مذکورہ ملاقاتوں میں قطر کی مسلح افواج کے سینئر افسران اور امریکی عہدیداروں کے ہمراہ ہوئے وفود کے ممبران بھی شریک ہوئے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ قطر نے عرب ملکوں کے وزرائے انصاف کے 36ویں اجلاس میں شرکت کی ہے۔ ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے منعقد کیے گئے اس اجلاس میں وزیر انصاف اور قائم مقام وزیر مملکت برائے امور کابینہ ڈاکٹر عیسیٰ بن سعد الجفالی النعیمی نے قطر کی نمائندگی کی۔ اجلاس کی کارروائی کے دوران دہشت گردی کی روک تھام کے شعبے میں عرب اور بین الاقوامی سطح پر تعاون کو فروغ دینے کے علاوہ متعدد سمجھوتوں اور قانونی بلوں کا جائزہ لیا گیا۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 215 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ مزید 248 مریضوں کے صحت یاب ہو جانے کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد 1,35,198 ہو گئی ہے۔ دنیا اسنا وزارت داخلہ نے 97 افراد کو پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ ان لوگوں نے ان مقامات پر فیس ماسک استعمال کرنے کی پابندی کی خلاف ورزی کی تھی جہاں اس کا استعمال لازمی قرار دیا گیا ہے۔ قطر کی شورا کونسل اور اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسداد دہشت گردی نے ایک سمجھوتے پر دستخط کیے ہیں جس کے تحت دہشت گردی کی روک تھام کے لیے اقوام متحدہ کے پروگرام کا ایک مرکزی دفتر دوحہ میں قائم کیا جائے گا۔ شورا کونسل کے اسپیکر احمد بن عبداللہ بن زید المحمود اور اقوام متحدہ کے انڈر سیکرٹری جنرل اور اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسداد دہشت گردی کے سربراہ ولادیمیر ایورونکوو نے مذکورہ سمجھوتے پر دستخط کیے۔ شورا کونسل کے اسپیکر کا کہنا تھا کہ یہ ایک تاریخی دن ہے کہ دوحہ میں یہ دفتر قائم کیے جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جو بین الاقوامی برادری کے لیے ایک کلیئر پیغام ہے کہ قطر انسداد دہشت گردی کے حوالے سے اپنے تمام منصوبوں میں انسانیت کے تحفظ کے لیے صحیح پالیسی اختیار کیے ہوئے ہے اور صحیح راستے پر گامزن ہے۔ حکومت کے کمیونیکیشن آفس نے کہا ہے کہ 29 نومبر روز اتوار سے قطر میں رہائش پذیر افراد بیرون ملک سفر کرتے وقت ایکسیپشنل انٹری پرمٹس حاصل کر سکیں گے، جو قطر واپسی کے وقت انہیں درکار ہوں گے۔ یہ خصوصی انٹری پرمٹس وزارت داخلہ کی ویب سائٹ سے قطر واپس روانگی سے پہلے کسی بھی وقت پرنٹ کیے جا سکتے ہیں۔ یہ خصوصی انٹری پرمٹس کرونا وائرس کی وجہ سے بیرون ملک پھنس جانے والے قطری ریزیڈنٹس اور ان کی فیملیز کی واپسی میں آسانی فراہم کریں گے۔ ایتھیوپیا کی فوج ملک کے شمالی علاقے ٹگرے میں فوجی آپریشن کے آخری مرحلے کا آغاز کرے گی۔ یہ بات ایتھیوپیا کے وزیر اعظم ابی احمد نے ٹگرے کی فوج کو ہتھیار ڈالنے کے الٹیمیٹم کی میعاد ختم ہو جانے کے بعد کہی ہے۔ انسانی حقوق کے گروپوں نے ملٹری آپریشنز میں پھنسے شہریوں کی سلامتی کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ یاد رہے کہ اس ماہ کی 4 تاریخ کو فریقین کے درمیان لڑائی شروع ہونے کے بعد سے اب تک ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کے مارے جانے کا اندیشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ دریں اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ٹگرے کے تنازع کے سبب ایتھیوپیا کے 1.1 ملین لوگوں کو امداد کی ضرورت ہوگی، جبکہ سوڈان منتقل ہونے والے مہاجرین کو فوری طور پر مدد کی اشد ضرورت ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن کو حالیہ صدارتی الیکشنز میں کامیابی پر مبارکباد کا پیغام ارسال کیا ہے۔ اپنے پیغام میں صدر شی جن پنگ نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ جو بائیڈن کے دور میں امریکہ اور چین کے تعلقات نہ صرف دونوں ممالک کے عوام کے مفاد میں ہوں گے بلکہ عالمی برادری کو بھی دو طرفہ تعلقات کے مستحکم ہونے کی توقع ہے۔ چین کے صدر نے اس امید کا بھی اظہار کیا ہے کہ دنیا کی یہ دو بڑی معیشتیں آپس کے اختلافات کو دور کر کے عالمی سطح پر امن و سلامتی اور ترقی اور خوشحالی کے لیے باہمی کوششیں کریں گی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اس ماہ کی 3 تاریخ کو ہونے والے صدارتی الیکشنز میں الیکٹورل کالج کی جانب سے جو بائیڈن کی کامیابی کی تصدیق کیے جانے کے بعد وہ وائٹ ہاؤس سے چلے جائیں گے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔
صاحب اسم امیر اور ترکی کے صدر کی صدارت میں قطر ترکی سپریم اسٹریٹجک کمیٹی کا چھٹا اجلاس انقرہ کے صدارتی محل میں منعقد ہوا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر دفاع سے قطر کے دورے پر آئے ہوئے امریکہ کے قائم مقام وزیر دفاع اور ایک ریپبلکن سینیٹر نے الگ الگ ملاقات کی ہے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس کے مزید 248 مریضوں کے صحت یاب ہو جانے کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد 1,35,198 ہو گئی ہے۔ اور حکومت کے کمیونیکیشن آفس نے کہا ہے کہ 29 نومبر بروز اتوار سے قطر میں رہائش پذیر افراد بیرون ملک سفر کرتے وقت ایکسیپشنل انٹری پرمٹس حاصل کر سکیں گے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم ہوئیں۔